हाय अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कोहिनूर एट 9 के साथ मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, खुशबाश हैं? अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। वैसे तो आजकल जो है जनाब लाहौर का मौसम भी, कराची इस्लामाबाद का मौसम भी थोड़ा बेहतर है। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो धूप की सिचुएशन जो है वो काफ़ी अच्छी जा रही है दोपहर के वक्त, लेकिन फिर भी ये सर्दी की जो कैफियत है, जितनी ठंड पड़ रही है और एक्स्ट्रा है, खास तौर पे उन लोगों के लिए जो पहले से चेस्ट डिजीज में हैं या जिनको जो है चेस्ट इन्फेक्शंस हैं या जिनको पहले से जो है वो कोई प्रॉब्लम रह चुकी है, सांस का दमे का मर्ज है, तो ये हालात और वाकयात जो है इस तरफ इशारा करते हैं कि ऐसे लोगों को बहुत एहतियात करनी है। साथ ही साथ जहां कोविड-19 की सिचुएशन से पाकिस्तान लड़ रहा है, जहां दिन ब दिन जो है वो केसेस में इजाफा हो रहा है, दिन ब दिन जो है वो केसेस बढ़ते जा रहे हैं, वहीं पर एक खुशखबरी भी हमें मिली है और वो खुशखबरी ये है कि जनाब वैक्सीन जो है वो पाकिस्तान आ गई है। चाइना ने 5 लाख जो है वैक्सीन यहाँ भेज दी है और सबसे पहले कहा यह जा रहा है कि ये वैक्सीन जो है वो दी जाएगी जो हमारा हेल्थ स्टाफ है उनको। तो ये बड़ी अच्छी बात है और सबसे पहले जो है वो हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर्स जो हैं इसको इस्तेमाल करें और उससे महफूज रहें और फिर लोगों में भी जो है इसको फ्री ऑफ कॉस्ट, डॉक्टर साहिबा से मेरी बात हुई, डॉक्टर यास्मीन राशिद से, तो वो यही कहती हैं कि जी इसको फ्री ऑफ कॉस्ट हम बांटेंगे। ये हमारा जो है वो प्रॉपर अभी कल भी जो है वो सेशन चल रहा था सीएम हाउस में। आज भी आप सारा दिन जो है वो न्यूज में ये सारी चीज जो है वो देखते रहेंगे और इसकी पूरी डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है वो पाकिस्तान में बहुत इजीली जो है वो की जा रही है। तो अब देखना ये है कि कितनी आसानी से ये हर इंसान को जो है अवेलेबल होगी और अब मेरा ख्याल है डर, खौफ और एक जो तकलीफ की कैफियत थी उससे बहुत जल्द जो है वो हमें निजात मिल जाएगी। इसके रिजल्ट जाहिर है कि 100% इसको करके फिर भेजा गया है यहाँ पे, लेकिन अब पाकिस्तानी जो ट्रायल्स हैं, जो हमारा पैरामेडिक स्टाफ है, जो हमारे हेल्थ सोल्जर्स हैं और लोग हैं जिन पर ये ट्राई किया जाएगा, उसका क्या रिजल्ट निकलता है ये आने वाले वक्त में हमें पता चलेगा। इसी पे बात करने के लिए और हमें आज जो आपको पता है कि इन प्रोसेस जो लोगों के साथ प्रॉब्लम चल रही है, जो मामला चल रहे हैं, जो चेस्ट इन्फेक्शन चल रहा है, इस पर बात करने के लिए प्रोफेसर डॉक्टर जहीर अख्तर साहब, जो कि पाकिस्तान का एक नाम है, चेस्ट स्पेशलिस्ट है, माशाल्लाह जनरल फिजिशियन है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। आज स्पेशली उनको बुलाने का मकसद यही था कि ये कोविड-19 की जो वैक्सीन है, हम पहले उनसे बात कर रहे थे कि ये आएगी, लेकिन अब ये आ चुकी है, तो वो कैसा इसके बारे में जो है वो ख्याल रखते हैं, क्या ये वाकई 100% रिजल्ट देगी। और दूसरे ये कि जो चेस्ट इन्फेक्शन के मरीज हैं उनकी तादाद किस हद तक जो है वो इस सेशन में, इस माहौल में जो है वो बढ़ी है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए और दोबारा हमारे प्रोग्राम में लोग आपको देखना और सुनना चाहते थे। लोगों ने हमें फरमाइश भी की कि हम आपको दोबारा जो है वो इनवाइट करें, इसलिए हमने आज आपको प्रोग्राम में जो है वो इनवाइट किया। मुझे बताइएगा डॉक्टर साहब कि ये आप क्या कहते हैं कि पाकिस्तान में खासतौर पर पंजाब में जो है वो वैक्सीन आ चुकी है और ये प्रॉपर तरीके से जो है वो किस हद तक काम करेगी, आप इससे किस हद तक मुतमईन हैं, आपकी पूरी डॉक्टर एसोसिएशन जो है वो इस मामले में क्या कहती है? सबसे तो पहले तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा आपका और आपकी टीम का और कोहिनूर चैनल का कि जो लोगों के मफादे आमा के लिए उनके जो सेहत के टॉपिक्स हैं, तालीम के टॉपिक्स हैं, जो कि बहुत बड़े 2 इश्यूज हैं, जी बिल्कुल, उस पर वक्तन फ़क्तन प्रोग्राम आप करते रहते हैं जी। और जो मुस्तनद माहिरीन हैं उनको बुला के आप जो हालात हाजरा के मुताबिक जो इश्यूज होते हैं उनको डील करते हैं। ये बहुत बड़ी सर्विस है आपकी, अल्लाह इसको कबूल फरमाए जी, आमीन। बाकी जहां तक वैक्सीन की बात है, देखें ये एक ऐसी चीज थी जिसका पिछले 1 साल से इंतजार हो रहा था। जिस दिन से पूरी दुनिया में एक पहला केस सामने आया, उसी वक्त से लोग इसके इंतजार में थे और इस डर के साथ कि कहीं हमें ये वायरस लग ना जाए और इस दुआ के साथ कि अल्लाह करे इसकी वैक्सीन जल्द से जल्द आ जाए, तो इस इंतजार में तो अब वो इंतजार तकरीबन खत्म हो गया है। और इस सिलसिले में मैं बहुत शुक्रगुजार हूंगा और बहुत तारीफ करूंगा अपनी हुकूमत की कि इन्होंने बर वक्त, मतलब अभी बहुत सारे तरक्की याफ्ता ममालिक में भी हर जगह पे नहीं पहुंची, बहुत बेहतरीन काम, बिल्कुल कि इन्होंने बहुत जल्द ये कोशिश की और जो इसको अवेलेबल करवा लिया और मुल्क में आज से या कल से लगना शुरू हो जाएगी। जी बिल्कुल। और जहां तक इसके रिजल्ट्स की बात है, देखें इसके फेज 3 ट्रायल मुकम्मल होने के बाद, हजारों और लाखों लोगों पे लगने के बाद, इनके रिजल्ट्स की एफिकेसी देखने के बाद ये पाकिस्तान में आई है और उम्मीद और गुमान यही है कि इंशाल्लाह ये यहाँ पे भी बहुत अच्छे रिजल्ट देगी। लेकिन इसका 100% पता लगने के बाद पता चलेगा कि एक दफा जिसको लग गई उसके अंदर एंटीबॉडी लेवल कितनी देर बाद बनते हैं और कितनी देर के लिए बनते हैं और उसके बाद फिर वो इफेक्टिव कितनी देर रहती है, ये सिर्फ वक्त ही बता पाएगा और उम्मीद तो यह है कि इंशाल्लाह इसके रिजल्ट अच्छे ही आएंगे। डॉक्टर साहब, इस जो सर्दी की कैफियत है, शदीद किस्म की जो है वो सर्दी की लहर ने पाकिस्तान को अपनी लपेट में लिया। पूरी दुनिया में ही इस वक्त जो है वो सिचुएशन ऐसी है, लेकिन अगर हम पाकिस्तान की बात कर लें, नॉर्दर्न एरियाज में जो है जैसे इस्लामाबाद है या उससे आगे के जो है वो इलाके हैं, वहां तो सर्दी की वो कैफियत नहीं जितनी लाहौर में सर्दी पड़ी।
اور لاہور میں کرونا کے کیسز بھی بہت زیادہ سامنے آئے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت میں کرونا نے جو اپنی فارم تبدیل کر لی ہے, مختلف قسم کی جو ہے وہ سمٹمز کے ساتھ جو ہے کرونا پازیٹیو آ رہا ہے, تو ڈاکٹر صاحب یہ کیا چل رہا ہے؟ مطلب ایک شخص جو ہے وہ اس کا صرف گلا خراب ہے, اس کو صرف زکام ہے, اس کو بخار بھی نہیں ہے, کوئی اور سمٹمز بھی نہیں ہے, بٹ اس کی رپورٹ پازیٹیو ہے, اور شدید قسم کی جو ہے وہ یہ معاملات چل رہے ہیں, تو آپ اس پر کیا کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ اصل میں دیکھیں جی, اس وائرس کا چونکہ آئے ہوئے بھی 1 سال ہوا ہے, اگر ہم یہ کہیں گے اس کے متعلق ہمیں 100% اس کی پیتھوفیزیولوجی کا اس کے متعلق آگہی ہوگی ماہرین کو, تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے. صحیح. لاسٹ جو ایپیسوڈ تھا یا لاسٹ جو لہر تھی, ویو تھی, اس سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ بیہیویئر کے ساتھ یہ جو وائرس اس دفعہ آیا ہے, اس میں یہ ہے کہ کچھ مریضوں کو بہت نہ ہونے کے برابر علامتیں ہیں. جیسے آپ نے ابھی کہا کہ گلا خراب ہوا, ان کا ٹیسٹ کرایا تو وہ پازیٹیو آ گیا. لیکن دوسری طرف یہ بھی دیکھا گیا کہ پیشنٹ کو ٹپیکل علامتیں جو ہیں وہ کورونا کی ہیں. اچھا. وہ سیریس بھی ہو گیا ہے, کھانسی بھی ہے, سانس بھی اس کا چڑھ رہا ہے, اور اس کو آکسیجن کی بھی ضرورت پڑ گئی ہے. گھر میں نہیں ہو رہا, ہاسپٹل میں جا کے آکسیجن ہائی فلو پہ رکھے جا رہے ہیں. اچھا. لیکن ان کا 1 2 3 دفعہ ٹیسٹ ہوا, کورونا نیگیٹو آ گیا. کورونا نیگیٹو آ گیا. یس, بالکل بالکل, اس کا کورونا نیگیٹو آیا. ڈاکٹر صاحب یہ کس قسم کی فارم ہے؟ بس یہ ایکچولی یہ ہے کہ یہ وائرس ایسا ہے کہ جو بڑی جلدی میوٹیٹ کر رہا ہے اور اپنی شکلیں اور چینج کر رہا ہے. تو اس میں ڈاکٹر کی جو کلینکل ججمنٹ ہے, اگر ایک پیشنٹ ہے جس کو کوئی اتنی زیادہ علامتیں نہیں اور پازیٹیو آ گیا, اس کو تو اس پہ فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے, 14 دنوں کے اندر یہ خود بخود کلیئر ہو جائے گا. لیکن اگر ایک ڈاکٹر کی ججمنٹ ہے کہ پیشنٹ کو کھانسی ہوئی, بخار ہوا, اور اس کے بعد سانس تنگ ہونا 2 4 5 دنوں بعد شروع ہو گیا, اور ایکس رے پہ اس کے انفلٹریٹس یا ایکس رے اس کے وائٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں, تو بھلے سے 2 3 ٹیسٹوں میں بھی کورونا نیگیٹو آئے, تو اچھے ڈاکٹر اس کو کورونا کے طور پہ ہی دیکھ رہے ہیں, اور کورونا کے طور پہ ہی دیکھ کے اس کا علاج کیا جانا چاہیے. جبکہ جو ان کے ساتھ لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں وہ تو اس بات پر جو ہے وہ ڈاکٹرز کے ساتھ لڑنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جی کورونا کی تو رپورٹ ہی ٹھیک نہیں ہے, رپورٹ جو ہے وہ نیگیٹو ہے, تو آپ کیسے کورونا پیشنٹ جو ہے وہ ان کو کر کے جو ہے وہ ڈیل کر رہے ہیں. یہ کتنا مشکل ہوا ہے فرنٹ لائن سولجرز کے لیے اس وقت جو ہے فائٹ کرنا, کہ جو ہے وہ لوگوں کو بھی مطمئن کرنا, اور اگر جو ہے وہ لیب سے ٹیسٹ بھی ہو کر آ گئے ہیں اور وہ بھی نیگیٹو ہیں تو اس کو بھی جو ہے وہ کور کرنا. بس یہ ہمارے لیے جو بحیثیت فزیشین, بحیثیت ٹریٹنگ ڈاکٹرز بہت مشکل ہو جاتا ہے اس وقت. میرے لیے, میری ٹیم کے لیے, ہمارے سارے ڈاکٹر دیکھ رہے ہیں, لہٰذا یہ لوگوں کو پہلے سے بتانے اور سمجھانے کی ضرورت ہے کہ جب آپ کے پاس اس میں سب سے امپورٹنٹ آپ کی کلینکل ججمنٹ ہے. جب آپ کو شک ہوا کہ کورونا ہے, خاص طور پہ اس کی میں علامتیں بتا دیتا ہوں عام لوگوں کے لیے بھی, کہ آپ کو بخار چڑھا پچھلے 3 4 5 7 دنوں میں, اس کے بعد سانس تنگ ہونا شروع ہو گیا, اور آپ اپنی آکسیجن چیک کریں, اگر آپ کے پھیپھڑوں کو پہلے کچھ نہیں تھا اور اب آپ کی آکسیجن کم ہونا شروع ہو گئی ہے, تو یہ تقریباً کورونا ہے. آپ ٹیسٹ میں نیگیٹو ہے, پازیٹیو ہے, پہلے دن سے مریض کو بتا دیں کہ بھائی اگر پازیٹیو آ گئے تو میری اور آپ کی تسلی کے لیے ہے, لیکن اگر نیگیٹو بھی آیا, آکسیجن کا کم ہونا سب سے خطرناک ہے, اور یہ آج کل کورونا ہی ہے, تو آپ نے اس کو کورونا کے طور پہ دیکھنا ہے. یعنی یہ وائرس جو ہے سب سے پہلے افیکٹ کرتا ہے آپ کی سانس کی نالی کو. جی جی جی. اور اس میں آکسیجن جو ہے جب کم ہوتی ہے, آپ کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے, تو اٹس مین کہ آپ کے اندر جو ہے وہ یہ وائرس موجود ہے. آپ خود ہی سمجھ لیں, اس سے ٹیسٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ وہ نیگیٹو آتا ہے یا پازیٹیو آتا ہے. تو یہ ڈاکٹر صاحب جو عام ہر بخار, کھانسی اور گلا خراب جو ہے یا زکام جو ہے وہ کورونا بھی نہیں ہے. ظاہر ہے کہ وہ موسمی تبدیلی بھی ہوتی ہے, اور موسم کا بھی بہت افیکٹ ہوتا ہے. ہر موسم میں جب گرمی آنے والی ہوتی ہے یا سردی آنے والی ہوتی ہے, تو لوگ جو ہے وہ ایک دم سے ایٹماسفیئر چینج ہوتا ہے تو طبیعت خراب ہوتی ہے. تو اس چیز کو کیسے ہم جو ہے وہ ڈائگنوسس پہ لا سکتے ہیں کہ یہ کورونا ہے یا نہیں ہے؟ یہ بات میں نے پہلے بھی عرض کی. دیکھیں فلو جو ہے وہ تو کئی صدیوں سے چلتا آ رہا ہے نا, کئی صدیوں سے ہے. گلا خراب ہوا ہے, تھوڑے جسم میں درد ہوئی, بخار ہو گیا, فلو ہے. لیکن اس فلو میں اگر آپ آکسیجن چیک کریں نا, آج کل ہر بندے کو پتا چل گیا پلس آکسی میٹر کا, کہ وہ کبھی بھی آپ کی 94-95% سے کم نہیں ہوگی. اگر وہ کم نہیں ہے تو بے فکر رہیں, بھلے سے یہ کورونا بھی ہے تو کچھ نہیں کرنے لگا. لیکن اگر آپ کی اس فلو کے ساتھ, اس بخار کے ساتھ, اس گلے خراب کے ساتھ آپ کی آکسیجن کم ہونا شروع ہو گئی ہے, 93 92 یا اس سے بھی کم آنا شروع ہو گئی ہے, اور آپ کو سانس کی تنگی محسوس ہو رہی ہے بیٹھے ہوئے یا چلنے پہ, اور چل کے آپ آئے ہیں اور آپ نے آکسیجن چیک کی, وہ 92 آ گئی ہے, 91 آ گئی ہے, تو سمجھ لیں کہ یہ کورونا ہے. بھلے سے ٹیسٹ پازیٹیو آئے یا نہ آئے, تو آکسیجن ایک واحد پیرامیٹر ہے کہ جو آپ کو الرٹ کرنا چاہیے کہ مجھے جلدی علاج کروانا ہے. صحیح ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس کا اب تو چلیں ویکسین الحمدللہ, شکر الحمدللہ کہ پاکستان میں اویلیبل ہے, اور آج جو ہے اس کی اویلیبلٹی جو ہے ہماری حکومت کو ہم اس کا کریڈٹ دیتے ہیں. چائنا کے بہت شکر گزار ہیں, ہمارے پڑوسی ملک جو ہمیں ہمیشہ سے ہمارے ساتھ ہر مشکل دور میں, ہر مشکل وقت میں جو ہے وہ کھڑے رہتے ہیں, اور ہماری ہیلپ کے لیے جو ہے وہ. اب دیکھیے آغاز بھی چائنا سے ہوا, لیکن انہوں نے کتنی جلدی اس پر قابو پایا,
उनके डॉक्टर्स को जो है वो हम इसमें जो है वो सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने कितनी जल्दी करके ये तमाम चीज जो है वो लेकर आए। एक साल में तो पता भी नहीं चलता कि कोई अगर वायरस जिसने पूरी दुनिया को इफेक्ट किया है उसके सिम्टम्स या उसके मामलात के उसके बदलते हुए रंग शुबाहत और उसकी मतलब 100 नस्लें कि कहां से क्या चीज जो है वो आ रही है। तो इस पे पूरी कमांड हासिल करना मैं समझती हूँ ये बहुत क्रेडिट की बात है चाइना के लिए और फिर पाकिस्तान के लिए, क्योंकि चाइना का पहला दोस्ती का हाथ जो बढ़ाया पाकिस्तान के लिए उसमें उन्होंने ये कहा था कि हम जब भी वैक्सीन जो है हमारी प्रॉपर तैयार होगी तो हम सबसे पहले पाकिस्तान के लिए उसको पेश करेंगे। तो आज द क्रेडिट गोज टू पीएम साहब, खास तौर पे जनाब इमरान खान साहब के उन्होंने जो है हमेशा चाहा कि लोगों के लिए अच्छा करें और अब भी हमारी हुकूमत ने बहुत बेहतरीन हिकमत अमली इख्तियार करके जो है वो सेहत के शोबे को थोड़ा सा बेस्ट करने की कोशिश की है। अब आहिस्ता आहिस्ता जाहिर है कि सब कुछ ठीक होता है, इतना आसान तो नहीं है ठीक होना। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो वैक्सीन आ गई है, इस वैक्सीन के अगर खुदा ना खास्ता कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं तो वो ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकते हैं? आप तो एक फिजिशियन है, माहिर फिजिशियन है, आप तो इस चीज को जो है वो देख सकते हैं कि अगर कोविड-19 की कोई भी वैक्सीन ऐसी है कि जिसने 100% काम किया, अच्छा जी ठीक है ओके, लेकिन अगर कोई साइड इफेक्ट हुआ तो क्या हो सकता है? देखिए, उसमें पहली बात तो ये कि लोगों को बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। जब भी कोई चीज मार्केट में आती है तो वो बहुत ज्यादा ट्रायल के बाद आती है, और खास तौर पे कोविड में तो पूरी दुनिया के साइंटिस्ट, आम कोई बीमारी होती है जो हजार लाख लोगों में है तो वो बस अपने तौर पे लगे होते हैं, मीडिया पे नहीं होती। लेकिन ये पूरी दुनिया का मीडिया किस पे नजरें थी, एक एक दिन की डेवलपमेंट को मीडिया नोट करके लोगों को पहुंचा रहा था। बिल्कुल ठीक। तो इस बात में साइंटिस्ट और ज्यादा विजिलेंट थे कि हमें और ज्यादा एहतियात करनी है कि कोई एक केस की भी गलत रिपोर्ट ना चली जाए। सही। तो फेज 3 ट्रायल ये होता है कि जब आप हजारों लोगों के ऊपर करके पूरी तसल्ली के साथ इसको भिजवाते हैं, तो उन्होंने ये तसल्ली के साथ भिजवाई है। लिहाजा अगर किसी किस्म का किसी भी चैनल पे या किसी भी न्यूज में कोई आपको थोड़ी बहुत भी ऐसी खबर मिलती है तो वो जरूरी नहीं है ठीक हो, तो आप शौक से तसल्ली से लगवाएं। और इस मामले में फिर हमारी जो गवर्नमेंट है उसने भी अपनी पूरी तसल्ली करके इसको मंगवाया है। सही है। तो ये इंशाल्लाह ताला ये तकरीबन सेफ है। अब जहां तक आप इसके साइड इफेक्ट की बात करें, हो सकता है कि हजारों में से किसी एक आधे मरीज को हल्का सा जिस्म में दर्द हो, बुखार हो और वो चंद घंटों में या एक दिन बाद ठीक हो जाए। तो इससे इसके अलावा इसका कोई सीरियस साइड इफेक्ट जो है उम्मीद है इंशाल्लाह नहीं होगा। बिल्कुल ठीक है। ये तो आम इंजेक्शन से भी होता है डॉक्टर साहब, कोई भी अगर वैक्सीन हम लगवाते हैं तो ये आपकी इम्यूनिटी सिस्टम पे डिपेंड करता है, जितना स्ट्रांग होगा वो स्ट्रांगली उसको जो है वो हैंडल कर लेगा। अदरवाइज जो है जिस्म में दर्द होना या हल्का सा टेम्परेचर हो जाना, ये तो एक नॉर्मल जो है वो सिम्टम्स हैं जो आ ही जाते हैं, इससे भी अक्सर लोग जो है वो परेशान हो जाते हैं। अभी जो चेस्ट के हवाले से चल रहा है मामला, ये मुझे जरा बताइएगा कि आपके पास जो पेशेंट आ रहे हैं कितने स्वेयर हैं, और जब आप एक्सरे करते हैं तो उसमें कौन कौन से ऐसे सिम्टम्स हैं जो खतरनाक किस्म की जो है सूरत हाल इख्तियार करते हैं, और फिर आप क्या उनको जो है वो ट्रीटमेंट देते हैं? असल में चूंकि चेस्ट हॉस्पिटल में काम करने की वजह से हमें दोहरी मुश्किल का सामना है। अच्छा। अब हमारे पास जो पेशेंट होते हैं ना जी, वो टीबी के, एस्थमा के, सीओपीडी के, इनके बहुत ज्यादा मरीज होते हैं। अच्छा। और इनकी अलामतें भी सांस चढ़ना, सांस का तंग होना, ऑक्सीजन की कमी होना होती है। सही सही। अब ये मरीज जब अपनी बीमारी के मौसम के इफेक्ट की वजह से, फर्ज करें उनको कोरोना नहीं है, ठीक है, और यही प्रॉब्लम के साथ आ गए हैं, ठीक है, तो बाज का हमारे जूनियर डॉक्टर को उनको डायग्नोज करने में मुश्किल होती है। अब ये इस एंड पे मैं बात करूंगा अपने जूनियर डॉक्टर्स की कि वो पहले अच्छे तरीके से तसल्ली कर लें। अब हो सकता है कि वो सीओपीडी ही बड़ा बीमारी ज्यादा के साथ आया हो, एस्थमा ही है जो पुराना वो अटैक के साथ आया हो। ये तो हिस्ट्री चेक करने से पता चलेगा। यस जी। तो सो हिस्ट्री टेकिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं ये अपने जूनियर डॉक्टर्स को पूरे क्रॉस दी पाकिस्तान में करूंगा कि आपकी हिस्ट्री टेकिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब अगर इस पेशेंट को बेचारे को पिछले 3 हफ्ते से, 4 हफ्ते से, 2 हफ्ते से मसला चल रहा है या 1 महीने से चल रहा है और आपके पास आ गया है, उसको बुखार नहीं हुआ, तो उसका एक्सरे करवाया तो एक्सरे उसका वैसा ही है जैसा पिछले साल था, तो फॉर और बेशक ऑक्सीजन उसकी कम है, फॉर गॉड से उसको उसके पैरामीटर्स पे मेरिट के हिसाब से ट्रीट करें, उसको कोरोना में करके कोरोना में ना भेज दें। नंबर 1। नंबर 2, अब मैं दूसरे एंड पे मरीजों के मुतालिक बात करूंगा। ठीक है। कि चूंकि अगर उनको पुरानी फेफड़ों के मरीज हैं और उनके फेफड़े कमजोर हैं तो उनमें कोरोना लगने के ज्यादा चांस हैं। अब अगर उनको बुखार हो गया है, अब अगर उनके एक्सरे पे नए शेडोज आ गए हैं, अब अगर उनकी ऑक्सीजन तेजी से कम हो गई है, तो वो ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमें तो ये पिछले साल भी हुआ था, हमें तो हर साल सर्दियों में हो जाता है। हाँ। आप ये कैसे कहते हैं कोरोना है? हालांकि वो इस दफा उनके पुराने फेफड़ों के ऊपर कोरोना हो गया होता है। तो खुदा के लिए इसका जो फैसला वो डॉक्टर, ट्रीटिंग डॉक्टर को करने दें। अगर वो कोरोना नहीं है तो आपको
पहले की तरह ही ट्रीट करेंगे हॉस्पिटल में रख के, लेकिन अगर आपको अब कोरोना हो गया है, इसका फैसला डॉक्टर ने करना है, उसकी बात मान लें आप, तो फिर आपको कोरोना का इलाज पहले करवाएं और बाकी बीमारी का इलाज बाद में करवाएं। सही है। तो डॉक्टर साहब, अगर खुदा ना खासा इस तरह के पेशेंट होते हैं कि जिनको पहले से ये सिलसिला चलता आ रहा होता है, फेफड़े कमजोर होते हैं उनके, और अगर उनको कोविड हो जाए, कोविड-19 की सिचुएशन हो जाए, तो क्या करते हैं? उनको बचाना कितना मुश्किल हो जाता होगा? बिल्कुल। अब ये होता है कि डॉक्टर के लिए ये दो धारी तलवार बन जाती है। वही तो कह रही हूँ। एक तो पुरानी बीमारी है, उनका रिजर्व कम होता है, उनके अंदर स्पेस कम होती है, और दूसरा एक ऊपर से कोरोना हो गया। लेकिन फिर भी हम अपनी बेस्ट कोशिश करते हैं कि दोनों का इलाज हम साथ साथ चलाते हैं, अस्थमा, सीओपीडी का या ब्रोंकिक्टेसिस का या पुरानी टीबी का इलाज भी साथ चलाते हैं, और कोरोना का भी इलाज करते हैं। और फिर इलाज के साथ अल्लाह से दुआ भी होती है, और अल्हम्दुलिल्लाह अगर टाइमली शुरू हो जाए, टाइम पे मरीज आ जाए और वो बात मान ले और वो डॉक्टरों के ऊपर छोड़ दे कि ठीक है डॉक्टर साहब, जैसे आपकी मर्जी आप करें, डॉक्टरों से लड़ाई ना करें। अगर कोरोना है तो मान लें कोरोना है, और अगर नहीं है तो ये भी मान लें कि ठीक है डॉक्टर साहब करें, तो उसमें से बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। और बहुत मुझे ये समझ नहीं आती डॉक्टर साहब कि डॉक्टर्स को जबरदस्ती का कोरोना करने में फायदा क्या है? बिल्कुल ठीक है, ये मरीज को समझना चाहिए, और मरीज के साथ आने वाले लोगों को भी समझना चाहिए कि एक डॉक्टर को इसको क्या फायदा है कि अगर वो आपके मरीज को कह रहे हैं कि इसको कोरोना है और आप इस बजिद हैं कि जिसको कोरोना नहीं है, इससे डॉक्टर को क्या फायदा हो रहा है? भाई कोई फायदा नहीं हो रहा। ये बातें बनी हुई हैं सोशल मीडिया पे, ये चीजें ऑन है कि जी डॉक्टर्स जो है वो जानबूझ के कोरोना के पेशेंट में, कोरोना के मरीजों में जो है वो डाल रहे हैं लोगों को। क्यों डालेंगे? उनको क्या, उनको कोई पैसा दे रहा है? उनको कोई कुछ कर रहा है? कुछ नहीं कर रहा। वो भी आपकी तरह के इंसान हैं जो आपकी खिदमत के लिए जो है वो वहां पर मौजूद है। और देखिए तो सही कि उनके भी तो बच्चे हैं, उनकी भी तो फैमिली है, उनका भी तो सारा सेटअप है, वो भी तो आपके लिए अपनी जान को जो है वो दांव पे लगा के आपकी खिदमत कर रहे हैं और कोरोना के पेशेंट्स को डील कर रहे हैं। ये छोटी बात तो नहीं है। हर इंसान जो है वो मौत से डर तो लगता है, हर इंसान जो है एक दफा खौफजदा तो होता है, लेकिन देखिए कि अल्लाह का नाम लेके अगर वो आपके साथ जो है वो इस तरह ट्रीटमेंट करें तो ये बहुत बड़ी बात है, आपको उनकी बात माननी चाहिए। डॉक्टर साहब, कितने लोग बहस करते हैं आपके साथ आके? 100%। मैं आपको बिलीव यू भी, मुझे बहुत दुख के साथ और रोते दिल के साथ ये बात करनी पड़ रही है, बात सुनने में, कि एक पेशेंट जिसको कोरोना था श्योर शॉट, अच्छा, उसको हमने कहा कि यार ये अभी इब्तदाई अलामत हैं, आप हॉस्पिटल चले जाएं, आपको ऑक्सीजन मिलेगी और दवाइयां मिलेगी, आप ठीक हो जाएंगे। ठीक है। नहीं डॉक्टर साहब, वहां पे तो टीका लगा के मार देते हैं। ये एक बड़ा अजीब सा कॉन्सेप्ट बना हुआ है। उसको कोरोना वार्ड में डाल के, पता नहीं क्योंकि अपने फायदे और ये वो, मरीज नहीं गया, घर चला गया, हफ्ते बाद पता चला कि उसका इंतकाल हो गया। उसकी बनिस्बत वो मरीज जिसने मैं टाइमली समझ लिया और वो टाइम पे हॉस्पिटल चला गया। मैं आपको एक बात बताऊं, अपनी जाती बात बताता हूं कि मेरे अपने सगे भाई को कोरोना हुआ है, और मैंने उनको टाइमली दूसरे या तीसरे दिन जब हमें कंफर्म हुआ हॉस्पिटल में डाला है। बहुत अच्छे इंतजाम थे, 24 आवर उनको ऑक्सीजन मिलती रही है। शायद ये सब कुछ घर में भी मुमकिन ना होता। डॉक्टर्स ने, नर्सेज ने, पैरामेडिक स्टाफ ने बड़ा चढ़ के उनके ऊपर इलाज किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो 7वें दिन ठीक होके घर आ गए हैं। उनकी निस्बत जो लोग डर गए और उन्होंने कहा कि नहीं हॉस्पिटल में तो ठीक ही नहीं होता, ऐसी कोरोना में डाल देते हैं, वो पेशेंट उनसे कम बीमार थे, लेकिन घर में तरीके से मैनेज नहीं हो सके। 5वें, 7वें, 10वें दिन जब उनकी हालत ज्यादा खराब हुई तो उस वक्त फिर डॉक्टरों के हाथ में भी कुछ नहीं होता। घर में कब तक मैनेज करेंगे? घर में कब तक मैनेज करेंगे? सांस रुक रहा है, आपके पास क्या ऐसी फैसिलिटी है घर में कि जो आप जो है वो पेशेंट को सांस देना शुरू कर देंगे? पॉसिबिलिटी नहीं है। ये तो जब तक आपका पैरामेडिक स्टाफ पूरा, आपके डॉक्टर्स जो है वो आपके सर पे चढ़ के आपका इलाज नहीं करेंगे और प्रॉपर तरीके से आपको जो है वो इंजेक्ट नहीं करेंगे, या आपको जो है वो कोई ऐसी मेडिसिन नहीं देंगे, या आपको ऑक्सीजन नहीं देंगे, तो आप तो नहीं बच सकते, पॉसिबल नहीं है। तो इस तरह लोग जो है वो बदएहतियाती ना करें। अब इसमें थोड़ी सी सेंसिबली बिहेवियर करने की जरूरत है। दूसरी वेव में थोड़ा सा लोगों ने किया भी है। अगर तो आपको भले से टेस्ट आपका पॉजिटिव आ गया है, ठीक है, लेकिन आपको सिम्टम बड़ी माइल्ड है, आपकी ऑक्सीजन ठीक है, आप वॉक करने पे भी प्रॉब्लम नहीं होती, और आपको जो है ना वो चेक करने पे भी ऑक्सीजन कम नहीं है, तो फिर आपको हॉस्पिटल में जाके दाखिल होने की जरूरत नहीं है। हाँ, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आपकी ऑक्सीजन कम हो रही है और डॉक्टर कह रहा है कि आपको ऑक्सीजन की हॉस्पिटल में जरूरत है, तो फिर खुदा के लिए घर में ना रहे। डॉक्टर साहब, एक मुझे जरूर बात बताइएगा, बहुत से ऐसे हमारे जानने वाले, मिलने वाले लोग कि जिन्होंने कहा कि अब मुझे उनसे मिलने के बाद पता चला कि जिनको कोरोना हो चुका है, अब जिनको कोरोना हो चुका है वो अब बिल्कुल सही लाइफ जो है वो अपनी लाइफ में दोबारा से जो है वो अच्छे तरीके से जो है वो सरवाइव कर रहे हैं। बट मुझे ये जरूर बताइएगा कि फिर भी उनसे मिलने जुलने वालों को किन एहतियात का जो है वो करनी चाहिए, और क्या ये खतरा मौजूद होता है कि जिसको कोरोना हो चुका है उसको दोबारा भी खुदा ना खास्ता जो है वो ये इफेक्ट कर सकता है, और उन्हें किन किन चीजों से एहतियात करनी चाहिए? बहुत अहम इशू है। इस मामले में भी बहुत सारे लोगों की, मैं कहता हूँ, रिश्तेदारियां खराब हो रही हैं जी। वो इस हिसाब से वो लोग डर के मारे मिलते ही नहीं ना, दोबारा मिलते ही नहीं है। अब इसमें ऐसे है कि
जब आपको आज कोरोना हुआ ना, आपको पता चला है, तो इसके 14 से 21 दिन के अंदर अंदर कोरोना ने बॉडी में से खत्म होना ही होता है। ठीक है, ऑटोमेटिकली। हाँ जी, 14 दिन में मोस्ट ऑफ द केसेस में, लेकिन 8-10% रह जाते हैं कि फिर एक हफ्ता मजीद लेते हैं। ठीक हो गया। अब वो मरीज भले 3 हफ्ते से ज्यादा बीमार रहे, तो उससे किसी को कोरोना लगने की गुंजाइश नहीं होती है, कोरोना नहीं लगता उससे। सही। और उसके बाद तो फिर 2, 3, 4 माह बाद तो बिल्कुल भी इम्कान नहीं है ना। तो लिहाजा अगर अपना पेशेंट अपना 2 से 3 हफ्ते का पीरियड गुजार चुका है, आइसोलेशन में कह लें या घर में आइसोलेट होके या जहां पे भी है, तो वो क्लियर है, आप बिल्कुल क्लियर है, तो आप आसानी के साथ उससे मिल सकते हैं। लोग तो साथ खाना पीना छोड़ देते हैं, बैठना छोड़ देते हैं। अब हम तो जाहिर है मेरा भी जो है वो लोगों से इंटरेक्ट रहता है, जाहिर है क्लिनिक में जो है वो पेशेंट्स चेक करने होते हैं। आप माशाल्लाह जो है वो इतने पेशेंट सारा दिन चेक करते हैं, तो हमें तो एहतियात बहुत ज्यादा करनी पड़ती है, सोशल डिस्टेंसिंग का बड़ा ख्याल रखना पड़ता है। लेकिन उसके बावजूद भी अब बहुत से ऐसे लोग हैं जो आपको बता देते हैं कि हमें कोरोना हो गया, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका पता भी नहीं है कि उन्हें हुआ या नहीं हुआ। यहाँ तो हर घर से, हर जगह से जो है वो आप किसी से पूछ लें या ना भी पूछें तो शायद मैं कहती हूँ 100 में से कम भी जो है वो 95% लोगों को कोरोना हो चुका है। ठीक। और अब ये क्या है? ये इसमें ऐसे है जी कि लोगों के ना, रिश्तेदारों के बहुत डिफरेंट बिहेवियर सामने आए हैं। कुछ हमारे पास पेशेंट हॉस्पिटल में ऐसे अपनी सगी माँ को छोड़ के चले गए और पता भी नहीं करने आए, ओए होए, और बाद में बेचारी को रिक्शे पे जाना पड़ा या कहीं पे जाना, जब हमने ठीक कर दिया। ये बिहेवियर भी ठीक नहीं है, तरीका है। और वो बेचारे लोग फिर डिप्रेशन में जाके ना, और अगर फर्ज करें कि डिप्रेशन है, ओ यस, बीमारी का तो अपनी प्रॉब्लम, लेकिन अब लोग दूर हट गए। अब उसमें तरीका ये है, वाज़ेह हिदायत है कि अगर किसी को, जानने वाले को कोरोना हो चुका है ना, पहले वो ठीक हो चुका है, तो वो सेफली ट्रीट करे या अटेंड करे अपने उस मरीज को। ठीक, बिल्कुल। उसको दोबारा लगने के चांस, जो आपने कभी क्वेश्चन किया था कि दोबारा, अभी तक बहुत लाखों में एक आधा केस ही सामने आया कि पहले भी मरीज सीरियस हुआ हो और दोबारा सीरियस हो गया हो। ठीक है। ये तो हो सकता है कि पहले टेस्ट कराया, उसका पॉजिटिव आ गया, लेकिन कुछ हुआ नहीं था, या पहली दफा वो सीरियस हो गए, बॉडी एंटीबॉडीज बन गई, वो अपनी बॉडी इम्यूनिटी डेवलप कर ली, लेकिन अब उसके अंदर दोबारा उसके गले में या उसके नाक में तो पड़ा हो सकता है, लेकिन वो दोबारा सीरियस होने का चांस ना होने के बराबर है। लिहाजा ये कह लेंगे प्रैक्टिकल पर्पज से, अभी तक जो केसेस रिपोर्ट सामने वो एक दफा ही होता है, दोबारा वो कैरियर तो हो सकता है, एक से दूसरे को लगा तो सकता है, लेकिन खुद सीरियस होने के चांस नहीं है। लिहाजा अगर आपके घर में कोई ऐसा पेशेंट है जो आज मौजूद है, उसको वो ट्रीट करे जिसको पहले कभी हो चुका है, उसको लगने का एहतियात, और करनी एहतियात के साथ, ये वही 3 चीजें कि मास्क और सोशल डिस्टेंस, सारा कुछ। खुदा के लिए अपने रिश्तेदारों को, अपने प्यारों को ना छोड़ें। अब एक तो रवैया ये है। दूसरा रवैया ये है कि हमारे जो सोशल मिलना जुलना है, कि किसी को एक कोरोना हुआ और जो इसकी अहमियत को नहीं समझते, तो वहां से फिर ओकाड़ा से भी रिश्तेदार आ रहे हैं, साहिवाल से भी आ रहे हैं, फलाने से भी मिलने आ रहे हैं, कि अगर मिलने ना गए, पता करने ना गए, तो यहाँ पे रिश्तेदारियां टूट जाएंगी। तो ये मिजाज और रवैया भी ठीक नहीं है। अगर किसी को हो गया है, तो आपने अगले 14 से 21 दिन के लिए 1 या 2 अटेंडेंट फिक्स रखें और वही उनसे मिले जुले, बाकी फासले से, शीशे में से या वीडियो कॉल के जरिए उनसे मुलाकात करके अपने सोशल डिस्टेंस को कायम रखें, बिल्कुल जरूरी है। और इस वक्त में अगर थोड़ी सी एहतियात कर ली जाएगी, अब तो चलें वैक्सीन आ गई है पाकिस्तान में, ये तो बहुत खुशाइन बात है, और इस पर जो है वो बहुत बड़ा इम्प्लीमेंटेशन जो है वो हो रही है, अभी आगे भी होगी, और इंशाल्लाह उम्मीद यही है कि ये वैक्सीन जो है वो तमाम लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी, ताकि लोग जो है वो इसे लगवा भी सकें और इससे मुस्तफीद भी हो सकें। और जब ये जाहिर है कि कोरोना की वैक्सीन आ गई है, तो अब डरने या खौफजदा होने की जो है वो जरूरत नहीं है, पहले भी नहीं थी। खैर, हमारी पाकिस्तानी कौम बड़ी बहादुर कौम है, डरते डराते कोई नहीं है, इन्होंने कोरोना को ही डरा दिया है। तो कोरोना ही जो है वो काफी हद तक जो है वो इस मुल्क में, जिस तरह पाकिस्तान ने कोविड-19 में सरवाइव किया, दुनिया का कोई मुल्क नहीं कर पाया। क्या आप क्या समझते हैं? ये इरादे बहुत पुख्ता हैं, कोई मतलब कौन सी कौम है हम? इसमें जी सबसे पहले तो वाकई अल्लाह का करम हुआ है हमारे ऊपर, बेशक करम। अच्छा, डायबिटिक पेशेंट की अगर हम बात कर लें तो कि अगर किसी खुदा ना खास्ता डायबिटिक पेशेंट को कोविड हो जाए, जो कि होने के खतरात ज्यादा भी होते हैं क्योंकि उनका इम्यूनिटी सिस्टम पहले ही स्ट्रांग नहीं होता, तो इस सिचुएशन में किन किन एहतियाती तदाबीर को जो है अपनाना जरूरी होता है, और ऐसे पेशेंट के लिए कितना क्रिटिकल सिचुएशन हो जाती है? अगर आपकी डायबिटीज कंट्रोल में है, जो भी एक नॉर्मल लेवल है कि फास्टिंग का 100 के करीब हो मिलीग्राम पर डेसीलीटर, और खाने के 2 घंटे के बाद का 160-150 के करीब हो, अच्छा, तो फिर तो कोरोना का इलाज वही है जो एक बगैर शुगर वाले मरीज के है। ठीक है। लेकिन अगर आपने कोरोना के इलाज के सिलसिले में
یا چکر میں اپنی شوگر کے پہ نظر نہ رکھی اور وہ 300 350 کے قریب چل رہی ہے تو پھر جو سیکنڈری انفیکشن ہو کے نمونیاز ہو کے اس کی مورٹیلٹی یا ڈیتھ ریٹ بہت بڑھ جاتا ہے. لہٰذا ایسے مریض جو شوگر والے ہیں یا بلڈ پریشر والے ہیں ان کو خاص احتیاط کی ضرورت ہے. اس وقت جب کریٹیکل صورتحال ہوتی ہے پہلے یہ کہ گولیاں ہیں, فرض کریں ایک پیشنٹ ہے وہ گولیوں پہ ٹھیک ہے, کامنلی گولیاں کل مارکیٹ میں پھر رہی ہیں, اورینیزمیٹ ہے یا گالزا وغیرہ ہیں, ان سے بہت اچھی کنٹرول ہے. اب اس کو کووڈ ہو گیا, کووڈ میں اب ہم نے اسٹیرائڈ بھی دینے ہوتے ہیں, اس سے ان کی شوگر بڑھ سکتی ہے. لیکن اب جب شوگر بڑھی تو پھر ڈاکٹر یا میں کوئی بھی ایڈوائز کرتا ہے کہ ڈاکٹر آپ انسولین لگوا لیں. مریض ڈر جاتا ہے نہیں میں نے انسولین نہیں لگوانی. اور بھائی خدا کے لیے 10-15 دن 20 دن کے لیے انسولین لگوا کے اپنی شوگر کنٹرول کر لو, اس کو 150 کے راؤنڈ رکھو تاکہ آپ کو ڈاکٹر کو کورونا کا یا کووڈ کا علاج کرنے میں آسانی ہو. اگر آپ انسولین سے ڈر گئے اور آپ نے شوگر کنٹرول نہ کی تو پھر آپ کی کمپلیکیشن ہونے کے چانس بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. تو ڈاکٹر صاحب یہ تو جو لوگ انسولین لگاتے ہیں ان کی شوگر کو کنٹرول کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے؟ ان کی بالکل انسولین لگانے والوں کی شوگر کا بہت زیادہ کنٹرول ڈاکٹر کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے. بیکاز اگر اس وقت ہائی ہے نا تو میں نے اس کی انسولین لگا دی 4 یونٹ 6 یونٹ 8 یونٹ تو لازمی طور پہ اس نے اگلے 6 گھنٹے میں کنٹرول کر لینی ہے. پھر کھانا کھایا اس کے ساتھ لگا دی, لازمی طور پہ اس نے کنٹرول کر لینی ہے. گولیوں سے ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ اگر اس وقت میری شوگر 300 اور میں ایک گولی کھا لوں تو یہ کتنی دیر میں میری کتنی کنٹرول کرے گی, وہ پھر ہمیں دنوں میں جا کے ڈوز ایڈجسٹ کرنی پڑتی ہے. لیکن انسولین کا تو بڑا کیلکولیٹڈ کام ہے کہ اس وقت اگر 300 شوگر ہے آپ اس میں 8 یونٹ یا 10 یونٹ لگائیں اور گارنٹی سے کہتا ہوں آپ ایک گھنٹے بعد شوگر چیک کر لیں وہ 150 پہ ہوگی, وہ نارمل ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب میں بڑی حیران ہوتی ہوں اللہ تعالیٰ نے انسان کا نظام کیسا بنایا ہے, انسان کے اندر کا نظام جو ہے وہ کیسا ہے کہ جب بلڈ سرکولیٹ کرتا ہے پانی کے ساتھ کرتا ہے, آپ کے جسم میں پانی کی کمی ہو جائے تو مختلف قسم کی بیماریاں جو ہے وہ لاحق ہو جاتی ہیں, اسکن بھی جو ہے وہ پھٹنا شروع ہو جاتی ہے, بال خراب ہو جاتے ہیں. یہ اوپری چیزیں ہیں جو نظر آ رہی ہوتی ہیں, اندر کی چیزیں اور زیادہ جو ہے وہ ڈیمیج ہو رہی ہوتی ہیں اگر پانی کی کمی ہو جائے. تو یہ ذرا بتائیے گا, اسی لیے شاید میں سمجھتی ہوں کہ گولیاں ایک حد تک اثر کرتی ہیں اور جو انجیکشنز ہوتے ہیں وہ زیادہ اثر کرتے ہیں کیونکہ وہ لکوڈ فارم میں ہوتے ہیں اور باڈی جو ہے وہ لکوڈ کی عادی ہے, تو وہ اس وجہ سے جو ہے وہ پوری پراپر جو پانی اور خون کے ساتھ مکس ہو کے وہ ذرا جلدی جو ہے اس کا امپیکٹ ہوتا ہے بیکٹیریا سے یا وائرس سے جو ہے وہ جلدی نجات مل جاتی ہے. آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ یہ بالکل آپ کی ٹھیک ہے بات, یہ ہے کہ ہمارے خون کا جو بہاؤ ہوتا ہے وہ دوائی کو جلدی پہنچاتا ہے اپنی جگہ پہ. اب جو ہم گولی کھاتے ہیں وہ سالڈ فارم میں ہوتی ہے, اس کو ہضم ہونے میں ٹائم لگتا ہے, پھر وہ بلڈ میں شامل ہوگی, وہ لیکوڈ بنے گی, تو یہ جو 4 سے 6 8 10 گھنٹے لگ جاتے ہیں نا, جبکہ آپ نے ادھر انسولین لگائی ٹھیک 15 منٹ آدھے گھنٹے بعد وہ خون میں شامل ہو کے جہاں پہ پہنچنا ہوتا ہے وہاں پہنچ جاتی ہے. تو یہ بات آپ کی دلیل تو بالکل ٹھیک ہے کہ جو پانی ہے نا وہ انسانی صحت کے لیے بہت اچھی بات ہے. ہمارے لیے یہاں پانی صاف نہیں ملتا, لوگ صاف پانی نہیں پیتے جس کی وجہ سے بہت سی بیماریاں ہوتی ہیں. شوگر پیشنٹس کو صاف پانی پینا چاہیے, ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ صاف پانی کا استعمال کریں, لیکن ہمارے پاس کوئی ایسی فیسلٹی موجود نہیں ہے. لوگوں کو خرید کر پانی پینا پڑتا ہے, اگر صاف پانی پینا ہے تو آپ کو خرید کے پینا پڑے گا. اب وہ بھی کتنا صاف ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے, لیکن بہرحال بہت ساری کمپنیز ایسی ہیں جو اچھا صاف پانی جو ہے وہ پرووائڈ کر رہی ہیں. تو یہ صاف پانی پہ جتنا کام ہماری حکومت نے کیا کر رہے ہیں اس کے باوجود بھی ابھی لوگوں میں جو زیادہ تر بیماریاں ہیں, آپ کے پاس بھی جو لوگ آ رہے ہیں جو چیسٹ انفیکشن ہے, معدے کے مسائل ہیں اور پرابلمز ہیں, یہ صاف پانی نہ پینے کی وجہ سے ہے, ناقص کھانا کھانے کی وجہ سے ہے. تو یہ اس پہ لوگ کیسے کنٹرول کریں؟ دیکھیں ہمیں معلوم ہے کہ اگر صاف آپ کا پانی نہیں ہے تو اس سے ہیضے کی بیماری کولرا جس کو کہتے ہیں بہت پھیلتا ہے. بچوں میں گیسٹرونٹائٹس, ادھر سے الٹی اور ساتھ موچن شروع ہو گئے, اور یہ ایک بڑی کاز ہے ڈیتھ کی بچوں میں. اور اس کے علاوہ پھر آپ کا ہیپیٹائٹس اے اور ای یہ پانی سے پھیلتا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری ایسے جو ہیں ہیلمنتھکس جن کو کہتے ہیں جو پیڑ کے کیڑے وہ پانی سے جاتے ہیں. لہذا پانی کا صاف ہونا تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اس سلسلے میں گورنمنٹ کو ضرور اپریشیٹ کروں گا, خاص طور پہ ہمارے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور صاحب, انہوں نے بہت کام کیا اور ان کا بڑی شدید خواہش ہے کہ پورے پاکستان کے لوگوں کو اور خصوصی طور پہ پنجاب کے لوگوں کو ہر بندہ جو ہے اس کا رائٹ ہے کہ وہ صاف پانی ملے. تو یہ بڑی ان کی قابل ستائش بات ہے. پچھلے دنوں ہم گورنر ہاؤس میں بھی یہ وہ ذکر کر رہے تھے اور جہاں بھی جاتے ہیں اس بات کا ذکر کرتے ہیں. اللہ ان کی اس مسائی کو, اس کوشش کو قبول فرمائے. باقی جو دوسری بات ہے کہ ہم جن لوگوں تک صاف پانی کی رسائی نہیں ہے ان کو شک ہے کہ ان کے گھر کا پانی صاف نہیں ہے, تو سمپل سی ایک بات ہے کہ آپ وہ پانی کو 10 سے 15 منٹ کے لیے ابال لیں, کچھ دیر پڑا رہنے دیں, اور پڑا رہنے کے بعد اگر فرض کریں 3 کلو پانی ہے تو اوپر سے 2.5 کلو 2 کلو نتھار لیں اور جو نچلا پانی اس کو رہنے دیں. اس سے بھی کافی حد تک آپ کا پانی صاف ہو جاتا ہے, سارے بیکٹیریا مر جاتے ہیں. تو آپ ایسے ہی ہے جیسے آپ ایک کسی بھی کمپنی کا پانی. ڈاکٹر صاحب میں نے تو ایسے بھی گھر دیکھے ہیں جہاں پہ پینے کے لیے صاف پانی استعمال کیا جاتا ہے, لیکن چائے بنانے کے لیے, کھانے میں ڈالنے کے لیے, آٹا گوندنے کے لیے جو پانی استعمال کیا جاتا ہے وہ آپ نلکے سے لے رہے ہوتے ہیں.
اور یہ بہت خطرناک ایک جو ہے وہ چیز ہوتی ہے کہ ظاہر ہے صرف پینے کے لیے صاف پانی تو نہیں چاہیے, آپ جس چیز کی چائے پی رہے ہیں اس کے لیے بھی تو آپ کو صاف پانی چاہیے, وہ بھی تو پانی آپ کو وہی چاہیے جو آپ نے پینا ہے, پھر جس سے آٹا گوندنا ہے, جس سے کھانا گھر کا جو ہے وہ پکانا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈائریا بچوں میں بڑوں میں جو ہے وہ یہ پرابلم جو آپ بتا رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ جو ہے وہ پرابلم کریٹ ہو جاتی ہے. اس حوالے سے بھی تو لوگوں کو ذرا گائیڈ کرنا چاہیے, کوئی اویئرنیس ہونی چاہیے, لوگوں کو خود بھی سوچنا چاہیے کہ یہ ہم کیا کر رہے ہیں. ٹینکی سے پانی آ رہا ہوتا ہے, ٹینکی تو صاف ہے ہی نہیں, اس میں خدا نہ خواستہ کوئی ایسی جو ہے وہ جراثیم ہو, کوئی ایسی جو ہے وہ کوئی ڈیزیز وغیرہ جو ہے وہ پل رہی ہو, تو آپ کیا کریں گے اس میں؟ وہ پانی آپ جو ہے وہ اس سے آٹے گوندھ رہے ہیں, اسی پانی کو جو ہے وہ آپ کھانے میں ملا رہے ہیں, کیا فائدہ؟ بیماریاں پھیلیں گی. ڈاکٹر نبیہ, یہ بہت اچھی بات ہے آپ کی کہ آپ بڑے سیوک ایشوز پہ اور سوشل ایشوز پہ ذکر اور بات کرتی رہتی ہیں کہ جس کی سوک سینس لوگوں کے اندر خود موجود ہونی چاہیے. ابھی آپ نے پانی کی ٹنکی کی بات کی, تو میں ایک گارنٹی سے بات کہتا ہوں کہ ہمارے 95% لوگوں کو نے کبھی اپنی ٹنکی اوپر چڑھ کے نہیں دیکھی کہ اس کے اندر کے کیا کیا موجود ہے. پکی بات ہے کہ اس میں فنگس اور کائی تو ضرور لگی ہوتی ہے, اور ہو سکتا ہے کوئی چھوٹا موٹا جانور بھی اس کے اندر مرا پڑا. تو لہٰذا فار گاڈ سیک ہر 3 مہینے بعد 6 مہینے بعد آپ اپنی پانی کی ٹنکی کو ضرور دیکھیں, اور جو بھی ان کا معتبر صفائی کا سسٹم ہے اس کو ضرور کرواتے رہیں. رنگ پیلے پڑ گئے ہیں لوگوں کے, بالکل آپ یقین کریں کہ کبھی جو ہے وہ صاف ستھرے چمکدار رنگ ہوا کرتے تھے لوگوں کے, آج لوگوں کے رنگت پیلی ہے. کیوں پیلی ہے؟ اسی وجہ سے کہ آپ صاف پانی نہیں پی رہے. آپ کے پاس اگر صاف پانی اویلیبل ہو, آپ اچھی خوراک کھاتے ہو اور صاف خوراک کھاتے ہو, تو آپ کے چہرے پہ عیاں ہوتی ہے وہ چیز. تو اس سلسلے میں یہ کہوں گا لہور کے لوگوں کو, خاص طور پہ پنجاب کے, آپ کے ہر علاقے میں نا پانی کو چیک کرنے والی لیبارٹریاں موجود ہوتی ہیں. جیسے ہماری ادھر جو ہے وہ PCSIR کی لیبارٹری ہے, آپ وہاں پہ یا جو ایون آپ کے جو آج کل فوڈ سیفٹی والے جو محکمہ ہیں ان سے گائیڈ لائن لے کے کہ ہم اپنا پانی کہاں سے چیک کروائیں. تو وقتاً فوقتاً 4-6 ماہ بعد اپنی ٹنکی کا پانی, اپنے گھر کا پانی ضرور چیک کرواتے رہیں, اور جس چیز کی اس میں زیادتی ہے اس کو کیسے ختم کرنا, اور جس چیز کی کمی ہے اس کو کیسے پورا کرنا. تو اس سلسلے میں ہمیں اویئرنیس لینی ہے, یہ ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, اور اس کا تعلق آپ کی سوک سینس اور سوشل رسپانسبلٹی کے ساتھ ہے. اور آپ ہمارے ہاسپٹلز بھرے پڑے ہیں, ہمارے پارکس نہیں بھرے ہوئے, ہمارے پاس جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ کی جگہوں پر لوگ خوشی سے محسوس کرنے نہیں آتے. بیمار ہے, پوری قوم بیمار پڑی ہے. کیوں؟ آپ ہاسپٹل جا کے دیکھ لیں, آپ کا دل دہل جائے گا کہ اتنے بیمار, اتنے لوگ بیمار کیوں؟ صرف ایک وجہ ہے کہ ہمارے پاس صاف پانی نہیں ہے. لوگ صاف پانی پینا نہیں چاہتے ہیں, لوگ اپنی صحت کا خود خیال نہیں کرتے, جو چیز ملتی ہے گندے گلاس میں پانی پی لیا, گندے کپ میں جو ہے وہ چائے پی لی, گندی پلیٹ میں کھانا کھا لیا, اس کے بعد وہ جراثیم اندر جا کے آپ کی سچویشن کس طرح خراب کرتے ہیں. اس کا اندازہ پھر آپ کو تب ہوگا جب آپ کو انجیکشن لگ رہے ہوں گے, اور جب آپ کو جو ہے وہ دوائیاں کڑوی جو ہے وہ کھانی پڑ رہی ہوں گی, اور کڑوے سیرپ پینے پڑ رہے ہوں گے, تب آپ کو اندازہ ہوگا. پھر آپ ڈاکٹر کو جو ہے وہ بولیں گے کہ یہ ڈاکٹر تو اس طرح کہہ رہے ہیں, ڈاکٹر نے تو ہمیں اتنا سخت قسم کا جو ہے وہ پرسکرپشن لکھ کے دے دیا. تو بھائی ڈاکٹر کا قصور نہیں ہے, قصور آپ کا اپنا ہے. یہ ہمارے ملک کا المیہ ہے جس کو لوگ سمجھ نہیں پا رہے. اس سلسلے میں دیکھیں جی کہ صحت مند لائف گزارنے کے لیے نا, صحت مند لائف گزارنے کے لیے کہتے ہیں کہ صحت آپ کا تعلق صرف آپ کے فزیکل ہیلتھ کے ساتھ نہیں, اس کا تعلق مینٹل ہیلتھ کے ساتھ, کہ آپ ٹینشن سے کتنی دور ہیں. بالکل ایسے ہیں. اس میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ 5 چیزیں بہت ضروری ہیں. سب سے پہلے دوست. صحیح, آپ کو بڑا سن کے حیرانگی ہوگی, صحیح کہہ رہے ہیں. دوست, دھوپ, نیند, سیر, صاف پانی, اور سادہ اور تازہ خوراک. بالکل سادہ اور تازہ خوراک. تو آپ دیکھیں ہمارا آج کل کی مصروفیت کچھ اتنی زیادہ ہو گئی ہے, ہمارا وقت سکرین کے آگے زیادہ گزرتا ہے, ہمارا وقت جو ہے نا وہ اپنے موبائل کے آگے زیادہ گزرتا ہے. لیکن وہ پرانے دوست کہ جن کے ساتھ آپ بعض اوقات ایویں بیٹھے ہوتے ہیں, ایویں گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں, تو وہ جو ہمارا نا ایک لیئر ٹائم وہ ختم ہو گیا. اچھی کمپنی جو آپ کے دماغ کو سکون دیتا ہے, آپ کو, آپ ہنستے ہیں, مسکراتے ہیں, آپ بیٹھ کے اپنی پرانی یادیں تازہ کرتے ہیں. بالکل صحیح. ان کے ساتھ ضرور وقت, اگر روزانہ نہیں تو ہفتے میں 2-3 دن آدھا گھنٹہ ضرور گزاریں. دھوپ میں وقت ڈیپینڈنگ اپون کے کتنی شدت اور حدت ہے, ضرور کچھ دیر بیٹھیں, آدھا گھنٹہ. سیر آپ آدھا گھنٹہ, 150 منٹس اے ویک, 5 دن میں آپ آدھا گھنٹہ سیر کر لیں, اس سے زیادہ کر لیں تو اور اچھی بات ہے, ضرور کریں. میں اس بات میں اکثر کہتا ہوتا ہوں
کہ ہر خبر پر ہے نظر پر اپنی صحت سے بے خبر. ہمیں دنیا جہان کی جو ہے وہ چیزوں پہ خبر ہوتی ہے لیکن اپنی صحت کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا. تو صحت اور اس کے بعد سیر کے بعد جو ہے 6 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور پوری کریں, اور نیند بھی رات والی, ٹھیک ہے نا, کہ عشاء کے بعد سو جائیں, فجر پہ اٹھیں, اس کے بعد بھلے سے سارا دن کام کریں, اور پھر صاف پانی اور سادہ خوراک اور تازہ خوراک, پیٹ بھر کے نہ کھائیں, بھوک رکھ کے کھائیں, اور اس کے بعد سیر کریں. انشاءاللہ آپ ہمیشہ صحت مند رہیں. اور یہ جو ڈیپ فریزر میں اور فریزر میں لوگ جو ہے وہ اپنے کھانے بنا کر جو ہے وہ فریز کر دیتے ہیں اور 4-4 6-6 دن کے کھانے جو ہے وہ کھا رہے ہوتے ہیں, یہ بیماریوں کا باعث ہے. یہ بیماریاں پیدا کرتے ہیں, اس میں فنگس لگ جاتی ہے جو آپ کو نظر نہیں آتی ہے. جب آپ اس کھانے کو اوون میں گرم کرتے ہیں وہ فنگس اس کے ساتھ پک جاتی ہے اور وہ آپ کے اندر جا کے پھر ہمارے پاس 95% لوگ معدے کے مریض ہیں. میرے پاس جو پیشنٹ آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں ڈپریشن ہے, انزائٹی ہو رہی ہے, میرا دل گھبرا رہا ہے, ہمیں پتہ نہیں چل رہا کیا ہو رہا ہے. وہ معدے کا مسئلہ ہوتا ہے. اب جب میں ڈائگنوسس کرتی ہوں مجھے پتا چلا بھائی اوہو یہ تو ڈپریشن کا مریض نہیں ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈپریشن کی جو ہے وہ اینٹی ڈپریشن لے رہے ہیں. اینٹی ڈپریشن بھائی کیوں لے رہے ہیں, آپ کا تو مسئلہ ہی کچھ اور ہے. اب وہ بات تب کلیئر ہوتی ہے جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, تب وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کے ساتھ مسئلہ کیا چل رہا ہے. جب ہم ان کی ہسٹری لیتے ہیں, کھانا کیا کھا رہے ہیں, چیز کیا استعمال کر رہے ہیں, ان کے ہاتھوں سے پتہ چل جاتا ہے, ان کی ایٹیٹیوڈ سے پتہ چل جاتا ہے, ان کا اپنے آپ کو جو ہے وہ رہن سہن اور رکھنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا صاف بندہ ہے اور کتنی صاف جو ہے وہ فوڈ یہ لیتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. اصل میں نا فریج یا فریزر کے جہاں فائدے ہیں کہ آپ کی چیزیں تھوڑی ذرا فریش رہتی ہیں, اس کو میں بیماریوں کے علاوہ تعلقات کی, آپ کے ہمسایوں کے ساتھ ریلیشن کا دشمن بھی کرتا ہوں. پرانے دور میں ہمیں اچھے طریقے سے یاد ہے کہ جب گھروں میں فریجیں نہیں نہ ہوتی تھی, آج سے 20-30-40 سال پہلے, تو جو ہم سالن پکتا تھا جتنا گھر میں استعمال ہوا ٹھیک ہے, ورنہ پھر وہ اس ڈر سے کہ کہیں خراب نہ ہو جائے تو آپ ہمسائیگی میں دے دیتے تھے, آپ پھپھو کے گھر بھجوا دیتے تھے, آپ کسی کے گھر, اور پھر ادھر سے چیزیں آ جایا کرتی تھی. تو آپس میں رشتہ داروں میں, محلے داری میں, دوستانہ میں وہ بڑا رکھ رکھاؤ ہوتا تھا, تعلق مضبوط ہوتا تھا. اب یہ فریزر کی وجہ سے آپ پورے کا پورا بکرا قربانی کا اس میں رکھ لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور آج سالن پکایا, چلو کوئی بات نہیں, 5 دن بعد وہی کھا رہے ہیں, اور وہی والی بات, اس میں بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں, ان میں فنگس پیدا ہو جاتی ہے جس کا ہمیں پتہ نہیں چلتا, اور بعد میں ہماری صحت کو نقصان. وہ پک جاتی ہے, اس میں وہ بیکٹیریا پک جاتے ہیں اور آپ اس کو کھا رہے ہیں, اور پھر آپ معدے کے مریض ہیں. السر جو ہے وہ معدے میں یہاں پر بہت زیادہ جو ہے وہ آن ہے, پھر جو ہے وہ اور ڈپریشن کے مریض بنتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ کو کھوکھلا کر رہی ہیں, آپ اپنے جسم کو کھوکھلا خود کر رہے ہو, کوئی نہیں کر رہا, کیونکہ آپ نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی باسی کھانا نہیں کھاتے تھے. اتنا سا کھانا مل جاتا تھا کھا لیتے تھے, لیکن فریش ہوتا تھا, ورنہ بھوکے رہتے تھے, کھانا نہیں کھاتے تھے. اور جتنا انسان اپنے معدے کو بھوکا رہنے کی عادت ڈالتا ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے. میں ناشتہ کیے بغیر جو پروگرام کر سکتی ہوں, میں ناشتہ کر کے نہیں کر سکتی, میری عادت نہیں ہے. میرا ناشتہ جو ہے وہ جس ٹائم میرا ایک ٹائمنگ ہے, اس کے بعد ہی میں نے ناشتہ کرنا ہے. وہ ایسا میرا ٹائم سیٹ ہو گیا, میرے اسٹمک کا ٹائم سیٹ ہو گیا ڈاکٹر صاحب, کہ مجھے عجیب سا لگتا ہے کہ اگر میرا یہ ٹائم جو ہے وہ اس ٹائم کے ساتھ سیٹ ہے, تو اگر اس سے میں نے تھوڑا سا ٹائم آگے پیچھے کر لیا ہے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ بس اب مجھے بھوک نہیں لگ رہی ہے, میں نہیں کھا سکتی ہوں. تو یہ ٹائم ٹو ٹائم سیٹ کرنے کی بات ہوتی ہے نا, آپ اپنا مائنڈ سیٹ کرتے ہیں کسی بھی ایک چیز کو فوکس کر کے, جو ہے وہ جب آپ ٹائم سیٹ کرتے ہیں تو آپ کی صحت جو ہے وہ ٹھیک رہتی ہے اور آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ بیسٹ رکھتے ہیں. ایک ٹائم ہوتا ہے جب انسان اپنی پرواہ نہ بھی کرے تو فرق نہیں پڑتا, لیکن 30s کے بعد 35 کے بعد تو ظاہر ہے اپنی پرواہ کرنی پڑتی ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور اس کے بعد پھر چونکہ آپ کی اپنی فیملی شروع ہو جاتی ہے, پھر آپ کو اپنی زندگی نہیں جینا ہوتا, آپ کو اپنی فیملی کے لیے, بچوں کے لیے جینا ہوتا ہے. اب ان کا حق ہوتا ہے آپ کے اوپر. بالکل. اور دوسرا سلسلے میں یہی بات ہے کہ اللہ نے نا ہماری باڈی میں ایک کلاک رکھا ہوا ہے, ایک بایولوجیکل سسٹم رکھا ہوا ہے, آپ اس کو اس کلاک کے مطابق ڈال لیں. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم جو ہے نا اکثر لوگ ٹائم کے مطابق کھاتے ہیں, بھوک کے مطابق نہیں کھاتے. کہ اب جی ٹائم ہو گیا کھانے کا, بھوک لگی نہیں لگی تو کھانا کھا لیا. آپ اپنے اسٹمک کو, آپ اپنے برین کو ڈھالیں اس کے مطابق, جب آپ کو بھوک لگے تب آپ نے کھانا کھانا ہے. اگر 3 دن نہیں لگتی 3 دن نہ کھائیں. بڑی صحیح بات کہی تھی اور پیاری بات کہی تھی آپ نے کہ جب مجھے ضرورت ہوتی ہے میں تب کھاتی ہوں. اور شاید آپ کی ماشاءاللہ سمارٹنیس کی ڈاکٹر نبیہا وجہ بھی یہی ہے کہ اور کم کھاتی ہیں, دوبارہ بھوک لگے دوبارہ کھا لیں, ٹھیک ہے نا. پیٹ بھر کے یہ نہیں ہے کہ اب میں نے صبح کو اور میں نے شام کو آنا ہے, ہوتا کہ اتنا سارا کھانا میرے آگے رکھا تو یہ پھر مجھے میں نہیں کھانا ہے. بالکل کم کھائیں, چبا کے کھائیں, بھوک رکھ کے کھائیں, اور جب بھوک لگے تب کھائیں, تو انشاءاللہ آپ ہمیشہ صحت مند رہیں گے. اور بیماریوں
سے محفوظ رہیں گے, آپ دوائیوں سے محفوظ رہیں گے. کیا فائدہ کہ آپ اپنے جسم کو جو ہے وہ دوائیوں کا گڑھ بنا لیں کہ اندر جو ہے پوری دوائیوں کی دکان کھلی ہوئی ہے, اس جسم نے جو ہے وہ ہزاروں دوائیوں کے جو ہے وہ چکھ لیے ہیں کہ کون کون سی دوائیاں جو ہے وہ کس کس طرح کی ہوتی ہیں. تو وہ اس باڈی نے پھر کیا سرکولیٹ کرنا ہے, کیا کام کرنا ہے؟ آپ اینٹی کلاک وائز گھوم رہے ہیں, کلاک وائز تو گھوم ہی نہیں رہے. تو جب اینٹی کلاک وائز جو ہے وہ گھمائیں گے تو پھر سب کچھ الٹا ہو جائے گا, اور ایسا ہی ہو رہا ہے. یہ جو چیسٹ انفیکشن ہے یہ ہوتا اس لیے ہے کہ ہم سردی کا احساس نہیں کرتے ہیں. سردی میں بھی ٹھنڈی چیزیں, ٹھنڈا پانی اور یہ چیزیں جو ہے وہ لیتے رہتے ہیں, تو وہ اندر جو ہے وہ چیزیں جمع ہوتی رہتی ہیں, اور وہ چکنائی جو ہے جو ہمارے جسم میں ہوتی ہے وہ پھر جمنا شروع ہو جاتی ہے. اور دوسری بات ڈاکٹر صاحب یہ مجھے ضرور بتائیے گا, یہ جو لوگ کہتے ہیں گوشت کھلاؤ, گوشت کھلاؤ جی, گوشت پہ گوشت, گوشت پہ گوشت کھاؤ, بچے جو ہے وہ مجھے بھی اکثر لوگ یہ کہتے ہیں آپ گوشت نہیں کھاتی ہیں, آپ جو ہے وہ یہ نہیں کرتی ہیں, آپ میں کیسے طاقت آئے گی؟ یہ جو گوشت کی طاقت ہے اس کا تو ذرا مجھے بتا دیں, یہ صرف گوشت سے طاقت آنی ہوتی ہے؟ اچھا, اس سلسلے میں پہلے میں بات بتاؤں ڈاکٹر بھیا, آپ کو بھی پتا ہوگا کہ ہم جب میڈیکل کالج میں ہوتے تھے ہمارا مطلب, اور آپ اس وقت بڑی ایک کامن سینگ تھی وہاں پہ کہ کھانے کو دوائی سمجھ کے کھائیں, ورنہ بعد میں آپ کو دوائی کھانا سمجھ کے کھانی پڑے گی. بالکل ٹھیک ہے نا جی, یہ ہمارے اسٹوڈنٹ لائف میں یہ بات بڑی مشہور تھی. تو یہی ہم لوگوں کو بھی ایڈوائز کریں گے کہ کھانا کم کھائیں اور دوا سمجھ کے کھائیں, ورنہ بعد میں آپ کو دوا کو کھانا سمجھ کے اتنا زیادہ کھانی پڑے گی. ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے, مطلب سکون سے کھائیں, آپ کا اپنا کھانا ہے, کوئی بات نہیں. اگر اس ٹائم آپ نہیں کھا پاتے تھوڑی دیر بعد کھا لیں, لیکن رات کا رکھا ہوا کھانا صبح کا رکھا ہوا کھانا کل رات کو ایسے کر کے نہ کھائیں کہ جی میرا دل نہیں کر رہا کچھ بنانے کو, تو کل کی دال پڑی ہوئی ہے وہی کھا لیتے ہیں. کتنے سارے لوگ ایسا کرتے ہوں گے نا, آپ لوگ سارے جو ہے وہ اب چھپ رہے ہیں, چھپے نہیں, مجھے پتا ہے بہت سارے لوگ ایسا کرتے ہیں, اور جو لوگ کرتے ہیں مجھے پتا ہے ان کا. تو وہ جو ہے یہ کام نہ کیا کریں کہ مجھ سے خواتین خاص طور پہ, نہیں آج مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا, آج مجھے کھانا نہیں پکانا, کل کی دال پڑی ہے وہی کھا لیتے ہیں. نہ ایسا نہ کریں, کچھ بھی نیا فریش جو بھی ہے آپ بے شک انڈا بنا کے کھا لیں, اس سے جو ہے وہ روٹی کھا لیں, کسی مکھن سے کھا لیں, اچار سے کھا لیں, لیکن پرانے سالن سے روٹی مت کھائیں, اور روٹی بھی فریش کھائیں, رات کی رکھی ہوئی روٹی بھی نہ کھائیں. یہ بھی ضروری جو ہے نا وہ چیزیں ہیں, کیونکہ آج کل وہ موسم نہیں ہے, وہ ماحول نہیں ہے, اور امیونٹی سسٹم اتنے اسٹرانگ نہیں ہے, کیونکہ کھانے کو جو ہے وہ صحیح خالص چیز نہیں ملتی ہے. دودھ کے حوالے سے دیکھ لیں کہ کھلا دودھ جو ہے وہ بھی کتنا جو ہے وہ بیکٹیریا کا باعث بنتا ہے. وہاں پر بھی جو ہے وہ اس میں ہاتھ ڈال رہے ہیں, اس میں وہ گھاس پھوس اور پتہ نہیں کیا کیا بھر کے جو ہے وہ لے کر آتے ہیں. تو یہ کیا ہے, یہ ہم جو ہے وہ ذہن صحت کے اصولوں سے کھیل رہے ہیں, ہم لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں, پاؤڈر ملا دیتے ہیں اس کے اندر, کبھی کچھ ملا دیتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو بیماریوں کا گڑھ ہے. اور آج کل تو دودھ کے اندر یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ گوالے سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی صرف پانی ہی ملایا نا اس میں, کچھ اور تو نہیں ملایا. تو اندازہ کریں کہ پانی ملانے کو اب نارم سمجھ کے لوگ قبول کر رہے ہیں کہ چلے یار شکر اور پانی صاف ملایا ہوا ہو. تو یہ بات آپ نے بالکل صحیح کہی ہے کہ اس میں ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی اور خیال رکھنے کی ضرورت ہے. اور جو چیز بھی ہیں اور جو پکانے والی ہوتی ہیں کوشش کریں کہ ان کو فریش پکا کے تازہ کر کے تازہ وہ کھائیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے, آپ نے ہمیں وقت دیا, آپ ہمارے ساتھ یہاں پر رہے, اور جیسے چیسٹ انفیکشن کے حوالے سے ہم نے کرونا ویکسین کے حوالے سے بات کی, صحت کے حوالے سے بات کی. اصل میں ان سب چیزوں پر بات ہو جاتی ہے, لیکن جو ہم نے یہ بات کی نا کہ ہمیں چلنا کیسے ہے, اور ہمیں اپنی ڈائٹ پلاننگ کیسے کرنی ہے, اور ہمیں صاف پانی کا استعمال اور سادہ خوراک کا استعمال کیسے کرنا ہے, یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو آج ڈسکس ہوئی. بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ آپ کو گاہے بگاہے جو ہے دوبارہ بھی بلاتے رہیں گے. ناظرین آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا. آپ نے اپنا فیڈ بیک لازمی مجھے دینا ہے, اور ساتھ ہی اپنے آپ کو پریشان نہ کریں اور نہ دوسروں کو پریشان رکھیں. کوشش یہ کریں کہ آپ اپنی زندگی جئیں اور دوسرے اپنی زندگی جئیں. جب آپ اپنی زندگی سے مطمئن ہوں گے تو آپ اپنی لائف سے جو ہے وہ دوسروں کو اچھا کر کے دکھا سکیں گے یا اچھائی پیدا کر سکیں گے. نہ تو دوسروں کے لیے پریشانی کا باعث بنے, نہ خود پریشان ہو, سب سے پہلی بات. اور دوسری خاص بات یہ ہے کہ اپنی ڈائٹ ٹھیک رکھیں, پلیز صاف ستھرا اچھا کھانا استعمال کریں, بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل پھر سیم ٹائم سیم چینل آپ سے یہیں پہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.